ما شاء الله ما شاء الله لوكينج جود. حسن اهات ستارت. بسم الله بسم الله بسم الله. جود مورنينج بابا. اوكي بابا. كده مش موب شابة. السلام علیکم ویلکم ٹو مائی نیو ولاگ. تو آج کے بعد پھر سے میرے ولاگ کی رونقیں جو ہے وہ کم ہونے جا رہا ہے کیونکہ حسن مشتبہ اینڈ کمپنی جو ہے وہ واپس جا رہا ہے اپنے منزل کی طرف. حسن مشتبہ ویئر آر یو گوئنگ؟ اسلام آباد. آفٹر اسلام آباد آسٹریلیا. آسٹریلیا. تو می اینڈ مائی ویورز ول مس یو. اوہ ہمارا تو انگلش والا ولاگ ختم ہو چکا ہے تو پھر سے اردو میں بات کریں گے. ٹھیک ہے. تو یہ ہے سامان وغیرہ. ان سارے سامان کو جو ہے وہ میں نے گاڑی میں رکھنا ہے. تو سامان وغیرہ گاڑی میں رکھ دیا ہے اور ہم لوگ آلموسٹ ریڈی ہو گئے ہیں, جا رہے بھائی ایئرپورٹ کی طرف. تو یار کوئٹہ وتھ اٹس ڈیو گرمی, صبح کے ٹائم یہاں پہ بہت گرمی ہوتا ہے, رات کو سردی. تو خیر میں اور حسن مشتبہ جو ہے وہ اس گاڑی پہ بیٹھے ہیں اینڈ حسن مشتبہ کمپنی یعنی حسن مشتبہ موم ڈیڈ اینڈ احد حیدر جو ہے وہ دوسری گاڑی پہ ہے. تو یہاں سے چلتے ہیں بھائی ایئرپورٹ کی طرف. تو دیکھ دے حسن مشتبہ بھی دیکھ کیا کہتے ہیں اسے تھوڑا تھوڑا سا اداس ہے اور احد حیدر جو ہے وہ بالکل ایموشنل ہے. تو خیر ملتے ہیں ایئرپورٹ میں. تو ابھی ہم لوگ ایئرپورٹ پہنچ گئے ہیں اور کیا کہتے ہیں اسے گڈ بائی کہتے ہیں. لالا ٹائم تیرس نہیں ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ہاں خوب ٹائم تیرس ہے, خوب مزہ کرا ہے. ہاں ہم لوگوں نے آلموسٹ دو مہینے گزارے, دو مہینے گزارے ساتھ میں. ہاں اور بہت ہی اچھا ٹائم گزرا ہے. اچھا ٹائم گزرا ہے بالکل. ملتے ہیں پھر چھوٹی سی بریک کے بعد. خدا حافظ دیا یار. خدا حافظ. پھر ابھی ملتا ہوں بھائی حسن مشتبہ. ویل ٹائم تیرس یار زبردست ہو ان شاء اللہ. بس ملا مجھ سے بخیر آدھا دیتا بیا. تو آدھا دیتا خوب ٹائم تیرس تو یار مزہ دیکھو ان شاء اللہ. بعد میں ملا مجھ سے ان شاء اللہ ان شاء اللہ بخیر. تو خیر ملتے ہیں پھر چھوٹی سی بریک کے بعد. خدا حافظ. خدا حافظ. شما حسن احد ٹاٹا. حسن مشتبہ اینڈ احد حیدر کو سکسیزفلی ڈراپ کرنے کے بعد ابھی ہم جا رہے ہیں گھر اینڈ دیئر اما از ڈرائیونگ ماشاء اللہ اسموتھ اسموتھ. تو ابھی یہاں سے چلتے ہیں بھائی ٹورڈز ہوم. تو خیر واپس تو میں پہنچ گیا, 8 فروری کو الیکشنز بھی گزر گئے. تو میں اس بلاگ کو کافی عرصے کے بعد کنٹینیو کر رہا ہوں اور اس کے پیچھے ریزن یہ ہے کہ میں نے کافی ریسرچ کیا ہے کہ باقی انٹرسٹنگ بلاگس کس طرح ہے. تو انشاءاللہ فرام ناؤ یو ول سی دی بیٹر ورژن آف مائی بلاگس. دیکھ لے بلو رانی کو. ہاں ویٹ آئی ایم کمنگ. تو یہ دو میرے دل کے کافی قریب ہے. او کیا کر رہے ہو. یو صبر صبر شاباش. ہاں کمنٹ سیکشن میں یہ بھی بولا تھا کہ بھائی آپ دو باؤل کیوں نہیں رکھتے بلی کے لیے. تو آئیے آج اس کا خواہش بھی پورا کرتے ہیں. یا اٹس فار یو. اکثر خواہشیں پورا کرتا ہوں جو لوگ اسپیشلی کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کرتے ہیں. ابھی یہ نہ جانے کہاں سے اندر آ گیا ہے. بیا بولو بس. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. بیا بیا کا مطلب ہے آ جاؤ. اللہ اس کے سوراخ کا پتہ تو لگانا ہی پڑے گا. اس کا آواز پھر سے آ رہا ہے. تو باز امادی کا مطلب ہے کہ آپ پھر سے آ گئے.
البرد يا القارم هنا برنا تو يي دروازه كولر رجع تنسو تو ابي ساوندز جود تو ابي ٹائم ہے اپ لوگ دیکھ لیں 9 بجے آدھا گھنٹے گزرنے کے بعد کے مناظر آپ لوگ دیکھ لیں ابھی ٹائم ہو رہا ہے 9:30 اور دیکھ لیں کون جاگ گیا ہے بھائی ابھی مصطفیٰ حیدر کا گڈ مارننگ ہو گیا مصطفیٰ حیدر بیدار شدی آپ جاگ گئے ہو پیارے بچے تو ابھی مصطفیٰ حیدر جو ہے وہ جاگ گیا تو کو طرف کیمرہ نہ منی بسم اللہ گڈ مارننگ بابا گڈ مارننگ تو بھی ہم لوگ جائیں گے مصطفیٰ حیدر کے دادی جان کے کمرے میں چلے آجا سلام وعلیکم السلام بسم اللہ صبح خیر کیا بات ہے خدا خان بچے ہم دا گیا صبح خیر خواب کدی مصطفیٰ حیدر بیدار شدک شکر خدا صبح خیر شمو درو نیٹنگ کدن دادی آن جرابم تیار کردم تازه چه خوشنما جراب بہت ہی خوبصورت ساکس میری امی نے سلائی ہے مصطفیٰ حیدر کھیل رہا ہے اس کے ساتھ مصطفیٰ حیدر اپنے دادی جان کے پاس ہے اور میں یہاں سے جاؤں گا اورنج پوائنٹ کی طرف کافی عرصہ ہوا ہے کہ آپ لوگوں کو اورنج پوائنٹ کے بارے میں نے کوئی اپڈیٹ نہیں دیا تو لیٹس گو ٹوورڈز کاکای کے پاس کاکای جان سلام علیکم وعلیکم کیا حال ہے والے خوب جوری جان چھ مخوا ہم تو جور و بخیر خیر ہاں شکر خیرتی شمو سناوکن جان مان تو جورا ہاں کاکای تنا تنا دی گا ہاں تن دی گچ نو دی جے خالی علی برا تم یار چائے چائے پھر ٹھیک ہے میں کہوں گا چا پیوں گا چائے کاکای اردو مگی نہ والا اردو بلد نہیں ہاں وہ ایک مثال ہے نا کہ سچ بولوں گا سچ کے سوا کچھ نہیں بولوں گا تو ہمارے کاکا جو ہے وہ فارسی بولیں گے فارسی کے سوا کچھ نہیں بولیں گے کاکا ساؤنڈز گڈ خوبگی تو خیر ابھی کاکا مجھے چائے پلائیں گے تو چائے پئیں گے اور پھر بات کریں گے اورنج پوائنٹ کے بارے میں وعلیکم السلام نوازش آقا نام اس چی ہے حمید علی شاباش زبردست ہو کاکای جان کاکا تشکر زیاد تو جہان نوش جان تو میں آقا اور صداقت بھائی چائے پئیں گے عجب مزدار چائے ہے کاکای یہ چائے کارگری ہے اجنی شریر ہے نا چائے کارگری ہے ہاں ٹھیک ہے موسم بد یا خوام چلے مروس چائے خوب میٹھ کر ہاں والله می دیش تو کہ آتش ہم داخ کر آقا صداقت مزہ کر آتش یار خیر ابھی چائے پیتے ہیں چائے کا مزہ لیتے ہیں جل جلا دیا بھائی اور پھر ملتے ہیں نیکسٹ اسٹاپ پہ یار صداقت ارے ساؤنڈز گڈ امبو گی ساؤنڈز گڈ شاباش یہ ماشاءاللہ بہت ہی فٹ لڑکے ہیں ماشاءاللہ ساؤنڈز گڈ سر کا کہ کرام آج تو رکھو والا خدا شکر خدا شکر ہاں جی کر کہ نہیں غیر شکر کا جان دے گا چارہ ہی نظر بالکل کا گئے ازی بات کر کنی مالچا بات خدا بزرگ تو کاکا ہی نے بولا خدا بزرگ ہے تو میرے ذہن میں ایک آئیڈیا ہے تو آپ لوگ سٹے ٹیون رہے ہیں اس کے لیے فی الحال تو مالچا ہے جب مالچا ختم ہوگا پھر دیکھ لیں گے انشاءاللہ کہ بھائی کہ نیکسٹ پروگرام کیا چیز ہے تو ابھی فی الحال کام اس طرح ہے کہ کاکا ہی نے بولا خدا کا شکر ہے نا کاکا ہی بالکل کاکا صحیح ہوں گے السلام علیکم سے پاؤ بنجان میں دن تو بنجان کا تو فریش بنجان کا نشانی یہ ہے کہ یہاں اگر اس کا یہ فریش ہو تو وہ تازہ ہے جیسا کہ یہ پرانا ہے یہ والا تازہ ہے ساؤنڈز گڈ سائیکل تیرے یار وعلیکم السلام چتور خوبی چی ہے صحیح وہ تو جڑ کے دے خرید ہے وہ تو جڑ کے دے چتور سمجھاؤ کم ذرا انجن سے چائنا خستے تو یہ آپ اردو میں بتا دیں یہ انجن اپنی چائنا سے منگوایا ہے تو زبردست ابھی اسٹارٹ کس طرح ہوگا یہ پیڈل کے ساتھ
زبردست يا زبردست ما شاء الله بهترين بهترين اسا كلتش وغيرها ها؟ كلتش ورقيرها هي بس ايكي قيرها ايكي تو يه بهترين يا ما شاء الله تو اب ميري فيديوز كو دیکھتے ہو یا نہیں جی سبسکرائب بھی کرتے ہاں زبردست پھر انشاءاللہ ملیں گے ٹھیک ہے انشاءاللہ بور بخیر بائے بس کچھ تور بود عجب خوش بود نا ہاں ٹھیک ٹھیک مصطفی حیدرز موم یہ سامان لے کے آ گیا آج مصطفی حیدر کی موم ہمارے لیے اسپیشل بینگن بنائے گی Sounds good, yes. और ये टोक्यो का प्रोडक्शन जारी है ये देख ले मैन्युफैक्चर फरवरी 2024 तो खैर मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद तो अभी देख ले मेरे हाथ में क्या है रोटी और मेरे साथ कौन है मुजी भाई मुजी भाई तो मुजी भाई आपका व्लॉग नहीं आ रहा यार यार बस लाहौर में कुछ मसरूफियत थी पढ़ाई की वजह से बस इंशाल्लाह अभी कोयटा आया हूँ कुछ नए व्लॉग बनाएंगे फिर उसके बाद अपडेट तो लाजमी बनाना है क्योंकि मेरे व्यूअर्स भी वेट कर रहे होंगे ठीक है हां जरूर जरूर क्यों नहीं यार चल मेरे साथ खाना खाने बहुत शुक्रिया अभी फिलहाल चलता हूं आप क्या कर हां चले चले मजेदार से दाल दाल चावल बना हुआ है नहीं ठीक है मैं बैंगन बैंगन खाने जा रहा हूं ठीक है अच्छा मिलते हैं अल्लाह हाफिज़ चलो फिर मिलते हैं अल्लाह हाफिज़ अल्लाह हाफिज़ और वो क्या कहते हैं मेरा फेवरेट डायलॉग जाए जुआना खाली हाँ वाओ तो आप लोग भी जूस पिया करो भाई साउंड्स गुड विटामिन सी वो भी स्पेशली खाना खाने के बाद तो जूस पीना लाजमी है तो खैर मिलते हैं अशरफ भाई बल आपने अपनी मर्जी से बनाना है दाढ़ी मेरी मर्जी से ठीक है ठीक है तो आप देख ले भाई लाइव मैच भी शुरू है साउंड्स गुड तो मुस्तफा हैदर बाबा आप क्या पहनोगे भाई मेरे बच्चे मुस्तफा हैदर की मम्मा जब तक रेडी होगी मैं आपको ये कोट पहनाता हूँ ओके ओके बाबा ओके बाबा कुदम शमूब शाबा दिस वन आई थिंक दिस वन इज बेस्ट ये इसने भी स्माइल पास किया इसका मतलब है ओके तो अभी बाबा एंड बेबी मुस्तफ़ा हैदर जो है वो रेडी हो गए हैं अब सिर्फ और सिर्फ जो इंतज़ार कर रहे हैं वो है इसकी मम्मा की मुस्तफ़ा हैदर तो मम्मा बगीजुत को मम्मा सोचो बोरी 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 مصطفی حیدر مو چیخ بشه واه واه جکت باشیده واه واه بسم الله ماشالله بگی خو ویورز رو بگی ماشالله بگی نان تو میره جتنه بی ویورز هی و آپ سب لوگ ماشالله بول دی مصطفی حیدر سنگ thank you all of you بیبی ساؤنڈز گود بگی ساؤنڈز گود तो अभी सीन कुछ इस तरह है कि मुस्तफ़ा हैदर हमारे साथ नहीं है क्योंकि उसके दादा जान ने बोला है भाई कि आप लोगों ने जाना है जाओ लेकिन मुस्तफ़ा हैदर को इतनी सर्दी में आप लोग बाहर मत लेके जाना तो खैर वो अपने दादी जान और दादा जान के पास है अभी हम लोग जा रहे हैं कहाँ पे साहिबी स्टोर ग्रोसरी लेने अभी आपको दिखाऊंगा खूबसूरत आलमदार रोड जो कि बिल्कुल लाइटिंग से सज गया है फॉर 15th ऑफ शाबान लाइटिंग का आगाज हुआ है भाई बल्दिस्तानी मंबारका से जश्न हम मनाएंगे जब इमाम आएंगे जख्म है अभी ताजा मक्का और मदीने के शाम को फकर वो बला तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा सईदाबाद के कुछ खूबसूरत मनाजिर जहां पे नौजवान जो है वो काम कर रहे हैं तो अभी चलते हैं माशाल्लाह
ماشاءاللہ ماشاءاللہ لوکنگ گڈ السلام علیکم راچی علاوہ نہ خوبن جان چھ خوبہ خوب ہوئی تیاری چھ زکہ درین در پوزے شابان ہاں تیاری پوزے شابان خوب ماشاءاللہ زبردست سر تشوق محمد ممی گلی خاص کر کہ ہر سال شبو مرین نہ ہاں تبال چھ چھ تبال کمپلیٹ نہیں ہے نا نہ والا خوب زبردست یار تو یہ بالکل تیاریاں جو ہے وہ جاری ہے ماشاءاللہ لوکنگ گڈ یہ رہتا چھ قسمن پورا گلی ہے تو کل رات انشاءاللہ پھر سے وزٹ کروں گا کیونکہ پورا گلی جو ہے وہ اسی طرح لائٹنگ ہر سال جو ہے اسی طرح لائٹنگ ہوتا ہے تو کل انشاءاللہ پھر ملتے ہیں میں نے ان سے ایک سوال کیا کہ یہ جو لائٹنگ ایکسپینس ہے یہ آپ سب گھر والے جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں تو انہوں نے بولا کہ نہیں یہ صرف اور صرف ایک ہی بندے کی طرف سے اسپانسر ہے تو اللہ تعالیٰ ان کو اجر دے تو اسی کے ساتھ آج کے بلاگ کو اینڈ کرتے ہیں اپنے ڈیر سارا خیال رکھے والسلام آپ لوگ بتا دیں خط تمام خط تمام